अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स। तो कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे। आपकी राइटर का थोड़ा गला दर्द कर रहा है, तो मौसमी असर शुरू हो चुके हैं। अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। सबके लिए दुआ है, मुझे भी दुआओं में याद रखिएगा। तो आवाज़ थोड़ी सी बदली लगे तो एडजस्ट कर लीजिएगा, गले में थोड़ा दर्द है मेरे। खैर, कल की छुट्टी थी, ज़ाहिर है लाइट नहीं थी, लेकिन मैं लेकर आ चुकी हूँ धमाका वन हॉट स्पेशल एपी कपल स्पेशल। तो आपका जो इंतज़ार है उसका फल मिलने वाला है। तो मैं अपना भाषण बंद करती हूँ और जल्दी से लेकर चलती हूँ आपको रूह अदा की 29 मेगा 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 लॉन्ग एपिसोड की तरफ। तो राइटर असमा और मिर्ज़ा जानते तो होंगे। लेट्स स्टार्ट। मानिया और अमाइल को वापसी में काफ़ी देर हो गई, क्योंकि जहांगीर आलिदीन ने डिनर के बाद भी उनको जल्दी उठने न दिया। जबकि मानिया तो रूम में चली गई, पर अमाइल किचन में आया ताकि मज़ेदार सी कॉफ़ी बनाए। हिरत साहब ने किचन में होती हलचल पर अंदर झांका, जहां अमाइल को देखते वो मुस्कुराकर अंदर आए। आप सोए नहीं डैडी? अमाइल ने उनके पास आकर रुकने पर पूछा। नहीं, अभी फरोज को सुलाकर आया हूँ। आज उसने बड़ी हिम्मत दिखाई। आई थी वो जल कुकड़ी दिशा, फिर सुबह मानिया से मिलने। अच्छी टकाकर की है फिरोज ने उसकी। अमाइल ने हैरत से बाबा को देखा। ये सच में आज की ब्रेकिंग न्यूज़ थी। फिरोज अंकल तो शहजादे हैं फिर। दिशा अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रही। इस औरत का कोई पक्का बंदोबस्त करना पड़ेगा यार, अमाइल ने कोफत से सोचते कहा। तभी हिरत साहब के दिमाग में कुछ ख्याल आया। एक बंदोबस्त हो सकता है कि मानिया खुद उसके आगे जमकर खड़ी हो। अगर उसी की बुनियाद कमजोर हुई तो दिशा को हिम्मत मिलती रहेगी कि वो हम सब के सरों पर नाचने लगे। मानिया के अपनी माँ को लेकर क्या ख्यालात हैं अमाइल? ये सब सुने अमाइल कुछ मुतफक्कर महसूस हुआ। वो बिलाशुबा अपनी माँ से प्यार करती है डैड। दिशा उसे कभी भी वर्गला सकती है, इमोशनल ब्लैकमेल कर सकती है, क्योंकि मानिया का दिल बहुत साफ है। उसे माँ का चेहरा तो नजर आता है, पर अंदर धड़कता स्याह दिल नहीं। और यकीन जाने इसमें मानिया का कोई कसूर नहीं। मानिया जो पानी पीने आई थी, दरवाजे में रुककर इन दो की बातें सुनने लगी, तो दिल में जैसे टीस सी जगी। हम मानिया की मेंटल हेल्थ जब तक स्टेबल नहीं होती, उसका ट्यूमर अपनी जड़ें नहीं छोड़ेगा माइल। ये तुम्हें ही करना है। मानिया को खुदा न वास्ता कुछ हुआ तो नुकसान सिर्फ तुम्हारा और तुम्हारे दिल का और हमारे इस घर का होगा। दिशा को तो फर्क ही नहीं पड़ेगा। बहुत मुद्दत बाद मानिया की सूरत इस मकान में घर जैसे इसके साथ जागे हैं। मैं दोबारा से इसे मकान नहीं चाहता। मैं तुम्हें और मानिया को सुकून से रहते देखना चाहता हूँ मेरे बच्चे। वो बहुत ज्यादा परेशान थे। मानिया को खुशी थी कि वो अब वफादार खानदान में शामिल हुई है, जो पीठ पीछे भी मानिया की बेहतरी ही सोच रहे हैं। पर उसके बावजूद वो अपनी माँ के लिए हसास थी। ये ऐसी मोहब्बत है औलाद के दिल से कोई नहीं निकाल सकता। ऐसा ही होगा डैडी, आप परेशान ना हो। मैं मानिया को किसी किस्म का नुकसान पहुंचने नहीं दूंगा। आप चीज़ केक खाएंगे? कॉफ़ी बीट करे माइल ने अपने और मानिया के लिए बनाते फ्रिज की तरफ बढ़ते पूछा, तो वो खुद ही अपने लिए भी कॉफ़ी का मग बनाने लगे। नहीं, बस कॉफ़ी पीऊंगा, थोड़ा काम करना है, तुम दोनों एंजॉय करो। अमाइल ने मुस्कुराकर सर हिलाया, जबकि ट्रे में 2 मग कॉफ़ी और एक प्लेट में 2 चीज़ केक के पीसेस रखे वो किचन से निकल गया, जबकि मानिया पहले ही वापस जा चुकी थी। हिरत साहब ने उसके जाते ही दिल से अपने बच्चे की आसानियों की दुआ की। मानिया मैट्रेस पर बैठी अपनी उदास सी सोचें फैलाए हुए थी, जब अमाइल के रूम में एंटर होने पर गर्दन घुमाए जबरन सा मुस्कुराई। आयोग के चेहरा पीला क्यों हो रहा है? अमाइल ने ट्रे मेज पर रखते मानिया की तरफ आकर रुकते उसके दोनों हाथ पकड़कर उठाया, तो वो कुछ ना बोली, बस अमाइल के सीने में छुप गई, जिस पर इस बंधे बशर का दिल सा दहला। तुमसे फिर प्यार हो गया है। भले ये दुनिया जहाँ का खूबसूरत एतराफ हो, पर जिस तरह मानिया ने दर्द भरे टूटे लहजे में किया, वो अमाइल के अंदर तकलीफ की लहर उतार गया। 100 बार हो, ये हक पूरी दुनिया में सिर्फ तुम्हारे पास है। लेकिन फिर भी मुझे बताओ, ये चेहरा इतना परेशान क्यों है? कुछ हुआ है? वेट, तुमने मेरी और बाबा की बातें सुनी? अमाइल उसके चेहरे की जरा सी बदली कैफियत से इतना सब समझ गया कि मानिया को रश्क आया कि उसके पास ऐसा इंसान है अब जो उसकी तकलीफ बिना कहे समझ सकता है। मानिया को उसे कहकर बताना नहीं पड़ता कि दर्द है, वो खुद ही सब परख लेता था। मैं तुम्हें देखने आई थी, तभी सुन ली।
مانیہ نے بازو جکڑتے بھاری سی آواز میں اعتراف کیا۔ کیا برا لگا کچھ؟ آئی نو تم اپنی ماما کے بارے غلط نہیں برداشت کر سکتی، لیکن مانیہ جب جس پر زخم بننے لگے تو اس کا علاج کرتے ہیں، پر یہی زخم اگر ناسور میں بدل جائے تو اپنے بچاؤ کے لیے اسے کاٹ کر پھینکنا پڑتا ہے۔ دشا کی زندگی کا ہر سچ جانتا ہوں۔ وہ جس ماحول میں پلی وہ بہت برا تھا۔ ان کے بابا بہت شفاف قسم کے تھے، بیوی اور بیٹی کو جانوروں کی طرح پیٹتے تھے۔ ان کی ماں کے قاتل پھر خود بھی خودکشی کر لی۔ ایسے بچپن سے گزرنے والی عورت اگر اپنی اولاد کے لیے شفاق ہے تو اس میں یقین کرو اس کا بھی اتنا قصور نہیں، کیونکہ اسے بھی اپنے پیرنٹس سے جو محبت جیسا لمس نہیں ملا۔ دشا کے ساتھ جو ہوا وہ سب مقدر تھا، لیکن اگر وہ جان بوجھ کر اپنے بچوں کو تکلیف دیتی ہے تو یہ اس کی خطا ہے، اور یہ نہ بخشی جانے والی چیز ہے جس کی سرزنش اہم ہے۔ ہم میں سے کوئی دشا سے نفرت نہیں کرتا، لیکن اس کے ظلم سے ڈسا انسان اس گھر میں تمہارے سامنے موجود ہے۔ فیروز انکل کی شرافت کی گارنٹی میں دیتا ہوں۔ مانیہ کی آنکھیں سرخ ہو کر بھیگی۔ انہوں نے کہا فیروز سلطان ان کو مارتے تھے۔ مانیہ نے ہچکی سی بری تو مائل نے سے روبرو لاتے اس کا ماتھا چوما جیسے اس کے بلکتے دل کو قرار دینا چاہا ہو۔ غلط کہا، صرف ایک بار ہاتھ اٹھایا۔ عورت کلب کے کسی شرابی لڑکے کے ساتھ پارٹی کرتی رہی اور جب نشے میں دھت تھی تو ویسے اٹھا کر اپنی جگہ لے گیا۔ تیشا پوری رات اسی کے گھر رہی۔ یہ سی سی ٹی وی فوٹیج سے ثابت ہے جو ابھی بھی فیروز انکل کے پاس ہے۔ بس اس بے وفائی پر فیروز انکل نے اپنی برداشت کھو دی۔ خود سوچو 5 سال تک جس شخص نے دیشا کو پلکوں پر بٹھائے رکھا ہو، اس کی ہر زیادتی چپ کر کے صحیح ہو، اف بھی نہ کی ہو، ویسی بے وفائی کیسے نگل لیتا؟ حیراؤ کافی ٹھنڈی ہو رہی ہے۔ مانیہ کے آنسو پونچھ تھا، وہ کوچ کی طرف بڑھا تو وہ پھر سے ہچکیاں بڑھتی رو پڑی۔ اسے یہ سب سن کر بہت اذیت پہنچی تھی۔ امائل، میں ان سے سب کے باوجود پیار کرتی ہوں، خود کو علیحدہ نہیں کر سکتی اس ماں سے۔ اسے سکتی ہوئی بولی، گلا آنسوؤں کے گولے سے دبا تھا تو رگیں تک درد کر رہی تھی۔ میں تمہیں ایسا کرنے پر مجبور کروں گا بھی نہیں، بس یہ چاہتا ہوں کہ اپنے آپ کو مینٹلی اور ایموشنلی دیشا صاحبہ کے ہاتھ کھلونا بننے نہ دو۔ چلو چپ کر جاؤ، ایسے رو کر ساری طبیعت خراب کر لو گی۔ اتنی مشکل سے امپروومنٹ ہوئی تھی۔ تمہارا چیز کیک حسرت سے دیکھ رہا ہے کہ ایٹ می مانیہ۔ مانیہ کے آنسو کچھ تھمے پر اسے ہلکا کب تک کٹا محسوس ہو رہا تھا۔ مانیہ نے رونا روکتے واپس سمائل کے سینے سے لگتے کچھ دیر بس گہری سانسیں بھری۔ میرا موڈ نہیں اب اسے کھانے کا، ایسے لگ رہا ہے وامٹنگ ہو جائے گی۔ کافی بھی دل خراب کر رہی ہے۔ وہ شدید تکلیف سے بولی، تبھی امائل نے ٹرے کو سائڈ کرتے بازو دونوں مانیہ کے گرد ہساڑ لیے۔ اس کے بال سہلانے لگا جس سے مانیہ کو سکون مل رہا تھا۔ کچھ منٹ گزرے تو وہ خود کو بہت ہی ہلکا محسوس کرنے لگی۔ ٹھیک ہو؟ مانیہ کے کسمسانے پر امائل نے اس کے بالوں میں انگلیاں پھیرنے کے بیچ لاڈ سے پوچھا۔ مانیہ نے چہرہ امائل کے سامنے کرتے مسکرا کر سر ہلایا۔ تم پی لو کافی۔ مانیہ نے اس کا مگ اٹھایا تو امائل نے لے کر واپس میز پر رکھا۔ جو چیز تمہیں اچھی نہیں لگ رہی میں اسے منہ بھی نہیں لگاؤں گا۔ مانیہ نے مسکرا کر امائل کی معصومانہ ہفکی دیکھی جو اسے کافی اور چیز کیک پر چڑھی ہی تھی۔ مجھے تو میں بھی اچھی نہیں لگ رہی، تم مجھے بھی منہ نہیں لگاؤ گے؟ مانیہ نے ہاتھ اٹھاتے امائل کی گردن کی طرف لپیٹ کر سہلاتے پھیکی سی اسمائل سے تھکے تھکے انداز میں پوچھا۔ تو امائل کی آنکھیں اس معصومانہ انداز پر مسکرائیں، پر خود میسنا سنجیدہ رہا۔ نہیں، اس کیس میں میرے اصولوں کا کوئی دین ایمان نہیں۔ مانیہ اس کے توڑی چوم کر کہنے پر ہنسی۔ اسے ایسا ہی جواب چاہیے تھا۔ تمہیں پتا ہے تم ہستی بہت خوبصورت ہو۔ وہ اسے بازوؤں میں بھیجتا اپنی گود میں منتقل کر گیا، جبکہ مانیہ نے دونوں بازو امائل کی گردن میں حائل کرتے امائل کی بڑھتی قربت پر شرم سے پلکوں کی باڑ گرا گئی۔ تم دیکھتے اور سانس لیتے بھی پیارے لگتے ہو، پھر سوچو ہنستے کیسے لگتے ہوگے مجھے۔ وہ شرمگین چہرہ لیے بازو ہٹاتی امائل کی شرٹ کے بٹنوں سے کھیلنے لگی۔ کھیلتی بولی، کیسا لگتا ہوں؟ امائل نے اس کی ٹوڑی پکڑ کر چہرہ اوپر اٹھایا، پھر اس کے دور ہوتے سراپے کو نرمی سے مزید خود میں کھینچ کر سمیٹا، جس کے دودیا چہرے پر سمٹا گلال صرف امائل کی قربت کی وجہ سے تھا۔ میں کیسے سمجھاؤں؟ وہ پریشان ہوئی۔ کب آسان تھا اتنے قریب امائل کی آنکھوں میں مسلسل دیکھ پانا کہ وہ اسے اپنی آنچ دے کر لمحے میں پگھلا دیتا تھا۔ سارے حق ہیں تمہارے پاس اپنی بات سمجھانے کے، ذرا استعمال کرو اپنا حق۔
مانیہ نے اس کی بےتابیوں سے گھبرا کر امائل کے سینے پر ہاتھ رکھے فاصلہ بنایا، پر امائل کی نظروں کا محور تکتے مانیہ کا چہرہ شرمگین ہو گیا، دل کی دھڑکن سست سی پڑی۔ سچ میں کر لوں؟ مانیہ کی سرگوشی کرتے آواز ٹوٹی، جبکہ وہ مانیہ کی معصومانہ حرکت پر تب کھل کر مسکرایا جب وہ نرم سا لمس ہونٹوں کے بے حد قریب بکھیرتی پیچھے ہٹی، پھر سانسوں کے زیر و بم سمیت چھپنے لگی جب امائل نے اسے ذرا شدت پر اپنا حق لینا سکھایا۔ مانیہ کو اس کے محصور کن لمس اور گرفت نے سانسوں سے محروم کیا، پھر جب حق کی ترسیل ہونٹوں کے رنگ بدل گئی تب اس سے چھین لی جاتی سانس قطرہ قطرہ پوری ایمانداری سے واپس لوٹائی، جس کے بعد شرم کی شدت سے مانیہ کی پلکیں بوجھل ہو گئی۔ جب جب تمہاری میرے سبب سانس متاثر ہوتی ہے، میری دھڑکنیں بھی اسی شدت سے دل کا ساتھ چھوڑنے لگتی ہیں۔ میں بہت بری طرح تمہارا عادی ہو چکا ہوں، ان سانسوں کے قریب آباد رہنا، ہمیشہ اس دل سے جڑی رہنا۔ تم بہت اہم ہو میرے لیے کہ میں اب سے اپنے لیے مانگی جاتی ہر دعا بھی تمہارے نام کر دیتا ہوں۔ تم جلد ٹھیک ہو جاؤ گی، پھر تمہیں اپنے اس سے کہیں درجے قریب کر کے خود میں قید کر لوں گا کہ کوئی اداسی تک تمہارے وجود کو میری اجازت کے بنا چھو نہ سکے گی۔ اس کے ہر جذبے پر مر مٹی، جس طرح اپنا پھر سے حق جتانے قریب آتی مسکرائی۔ امائل نے اس کے گرم نرم لمس کو محسوس کرتے بے خود انداز میں مانیہ کے گداز وجود کو خود میں بھیج لیا۔ اب مجھے تھوڑا سا چیز کیک کھانا ہے، 1 بائٹ۔ وہ جلدی سے روبرو ہوتی للچائی نظروں سے بہت ہی کریمی لگتے کیک کو دیکھتے موڈ بدل گئی، تو امائل نے خطرناک مسکراتے مانیہ کی طرف دیکھا۔ پلیز انسان کی طرح کھلا دو، ابھی کوئی ایسا ویسا طریقہ نہ اختیار کرنا۔ مانیہ کو اس کی نظروں سے ڈر سا لگا، پر امائل کیسے باز آ جاتا، اپنے پورے ہاتھ کو چیز کیک میں داخل کرے جس طرح اس نے بیچ کا پارٹ نکالا۔ مانیہ کا دل اچھل کر حلق میں آیا۔ امائل کے ہاتھ میں کیک تھا اور ساری انگلیاں چیز کریم آئسنگ سے ہٹی تھی۔ گندے امائل! وہ برا سا منہ بناتے چہرہ پھیر گئی۔ کھانا تو ایسے ہی پڑے گا، میرے رومانٹک طریقے تو تمہاری جان نکالتے ہیں، یہ میسی گندا طریقہ شاید شرم نہ دلائے تمہیں، اور میرا ہاتھ تمہارے منہ سے زیادہ صاف ہے تو ہائیجین کی فکر نہ کرو۔ مانیہ چڑھنے کے ساتھ مسکرائی بھی کیونکہ وہ ایسے زیادہ ہاٹ لگ رہا تھا۔ اچھا، پر میں یہ انگلیوں پر لگی آئسنگ نہیں کھاؤں گی۔ مانیہ نے ہار مانی، پر امائل یہاں بھی اکڑا۔ یہ میری ساری فنگرز پر لگی آئسنگ تم نے ہی کیک کے بعد زبان سے یہاں سے غائب کرنی ہے، ورنہ ہاتھ تمہارے بالوں سے صاف کروں گا۔ سوچ لو، پھر تمہیں نہلانا پڑے گا مجھے، تو معاملہ کافی بگڑ جائے گا۔ مانیہ تو اس کی ایسی معصومانہ دھمکی پر بھی سرتا پیر ڈری ہوئی تھی، لیکن نہانے اور بال پھر سے ٹوٹنے کے علاوہ امائل کی مزید قربت سہنے کی وجہ سے مانیہ نے ہار مانی، اور پہلے تو وہ کیک پیس کھایا، جبکہ مانیہ نے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں کلائی سے جگڑتے دیکھا جہاں چاروں انگلیوں اور انگوٹھے کی آدھی آدھی جگہ آئسنگ سے ہٹی تھی۔ تم بہت بے شرم ہو، مانیہ نے منہ بگاڑتے بے جا الزام لگایا، جبکہ امائل ہنسا کہ اب اس میں کیا بے شرمی تھی۔ جبکہ مانیہ نے اس کے ہاتھ کی فنگرز پر لگی آئسنگ باری باری صاف تو کی، پر ٹریسز باقی چھوڑ رہی تھی، جبکہ انگوٹھے کو منہ میں لیتی وہ لگی ہی اتنی کیوٹ کہ امائل نے اپنا قہقہا رو کے منہ پر دوسرا ہاتھ جمایا، پر تب چیخا جب مانیہ نے اس کے انگوٹھے کو زور سے بائٹ کیا۔ ظالم لڑکی! امائل نے جلدی سے ہاتھ چھڑواتے اپنا تھم دیکھتے گھورا جو باقاعدہ دانتوں کے رنگ جیسے نشان سے لال لال ہو رہا تھا، پر محترمہ دانت دکھا کر مسکرا رہی تھی۔ تم نے ہنستے وقت منہ پر ہاتھ رکھا، یہ اس کی سزا تھی۔ مانیہ کے غصیلے جواب پر امائل نے انگوٹھے کو بہکتی اسمائل دیے کس کی تو مانیہ کے گال سے دیکھ کے درد تو وہ مانیہ کی غسیل آنکھوں پر ہی بھول گیا۔ پھر اپنی فنگرز پر لگی بچی کچی آئسنگ بھی امائل نے انگلیوں کو بالکل ویسے چاٹتے پونجی جیسے کوئی بہت ہی سرور والا ذائقہ دے رہی ہوں، اور یہ سب دیکھنا کسی بے باک ترین قربت کو سہنے سے زیادہ بھاری تھا کہ مانیہ نے نظریں ہی پھیر لی۔ بس کرو بہکے بے شرم آدمی، مجھے کچھ ہونے لگا ہے۔ مانیہ نے رحم طلب کیا کہ یہ سب بہت ہی آگ لگانے والی حرکتیں تھیں۔ اس سے پہلے کچھ سنگین ہو جائے، آ جاؤ سوتے ہیں، تم لیٹو میں عشاء پڑھ لوں۔ امائل نے اس کا سر چومتے ساری بہکے حرکتیں اور نظریں سمیٹی، تو مانیہ اس کے اٹھتے خود بھی کھڑی ہوئی، چہرے سے اضطراب سا چھلکا۔ میں بھی پڑھنا چاہتی ہوں۔ وہ اس کی خواہش پر بے حد حسین مسکرایا۔
اس سے بڑھ کر اور کیا خوبصورت ہے کہ ایک دوسرے سے سکون پانے کے بعد ہم اللہ کے حضور جھک کر اس کا شکر بجا لائیں۔ مجھے بہت خوشی ہوئی تم نے یہ خواہش خود کی۔ اگر ہم اللہ کو یاد کرتے رہیں تو وہ ہمیں نہ بھولتا ہے مانیہ، نہ کسی مشکل وقت میں اکیلا چھوڑتا ہے۔ ہم دو کا ملنا اس کے اس کہے کا ثبوت ہے کہ ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ آ جاؤ وضو کرتے ہیں۔ امائل نے اس کا ماتھا چومتے اس کے وجود کو ہر چاہی جاتی آسودگی دینے کو گلے لگایا۔ جب تک مانیہ خود دور نہ ہوتی وہ حصار نہ توڑتا، یہ مانیہ کو بہت ہی خوشی دیتا۔ آئی لو یو، وہ روبرو ہوتی ڈبڈبائی آنکھوں سے بولی۔ امائل حیرت قریشی کا حرکت کرتا دل مٹھی میں برے روک گئی۔ میں اس کا جواب تمہیں تمہارے سب سے بڑے حق کے زورجیت کے ساتھ تب دوں گا جب تم بالکل ٹھیک ہو کر مجھ تک لوٹو گی۔ اسے لالچ سمجھو یا کچھ بھی، لیکن تمہیں ہر صورت ٹھیک ہو کر مجھ تک لوٹنا ہی ہے اور کوئی چوائس نہیں۔ امائل نے اس کا چہرہ ہاتھوں میں بھرا اور مانیہ کی آنکھیں سی نم پڑی۔ اگر یہ لالچ بھی تھی تو مانیہ کی سر آنکھوں پر تھی۔ وہ امادگی سے سر ہلا گئی، جس پر امائل کو اس پر بے حد پیار آیا۔ پر محترم اپنے اندر ہی واپس انڈھیل گئے کہ ابھی مانیہ اس کی شدتوں کا سوچ کر بھی خوف زدہ ہو جاتی تھی۔ اسے اپنے اور مانیہ کے رشتے کو آہستہ آہستہ آگے بڑھانا تھا تاکہ وہ اس سفر میں تھک نہ جائے۔ وہ جب وضو کیے باہر آئی تو شال کو اچھے سے خود پہ لپیٹے بہت ہی بدلی لگی۔ اس طرح اسے ڈھکا اور سر چھپائے باوضو دیکھ کر امائل کے دل میں مانیہ کے لیے محبت کا ایک درجہ مزید بڑھا۔ وہ اسے اپنے مطابق ڈھلتا دیکھ رہا تھا اور وہ لڑکی بنا کسی مشکل سے گزرے ڈھلتی بھی جا رہی تھی۔ ایسے ڈکی چھپی عورت اللہ کو بہت پیاری ہے۔ اس نے عورت کو ایسے ہی بنایا ہے کہ ڈھانپا جائے۔ تمہیں پتہ ہے دنیا کے آدھے سے زیادہ فتنے عورت کی وجہ سے پھیلے ہیں۔ اس کے تھوڑے سے نظر آتے بال بھی شال کے اندر کرتا بڑے پتے کی بات بتا گیا، جس پر مانیہ اس کی آنکھوں کی فکر و ستائش پر مسکاتی نظر آئی۔ میں لڑکی ہوں امائل۔ مانیہ نے فوراً سے اسی مسکراتے انداز میں خود کو عورت کی کیٹیگری سے خود کو نکالا۔ ہاں نا، اچھی لڑکی، وہ ایسے اعتراف بنا سوچے کر سکتا تھا۔ مانیہ نے اس کے ساتھ ہی نماز ادا کی۔ بہت مدت بعد اللہ کا ذکر کر کے دلی سکون ملا۔ دونوں نے دعا کے لیے جب ہاتھ اٹھائے تو نظریں ایک دوسرے سے ملی۔ کوئی دعا ذہن میں نہ رہی کہ ان دو کا ایک دوسرے کو دیکھنا ہی اس قدر مکمل اور خوبصورت تھا کہ دعائیں خود ہی مقدر میں لکھی جانے لگی۔ پھر بھی دل محبوب سے جڑے سکھ مانگنے سے کب تھکتا ہے؟ دعائیں بہت تھیں۔ مانیہ کے چہرے کا سکون امائل کو خوشی دیتا تھا۔ پورے وجود میں ایک طمانینت کا احساس جاگ جاتا۔ مانیہ نے جائے نماز سے اٹھتے شال اتاری تو مائل نے دونوں جائے نماز طے کر کے کاؤچ آرم پر رکھے اور مانیہ کو اپنے حصار میں بھرا۔ اچھا لگا نا اللہ کو یاد کر کے؟ وہ جیسے اشتیاق سے پوچھ رہا تھا، مانیہ کو دگنا اچھا لگا، بہت جیسے کچھ کھویا ہوا واپس مل گیا ہو۔ مانیہ کے اس اعتراف پر مائل کے ہونٹوں کے کنارے مسکراہٹ میں ڈلے اور انہی سے اس نے مانیہ کا سر چوما جو ہمیشہ مانیہ کو ایک جنتی راحت بخشتا، ایک تحفظ و اطمینان کا حصار باندھ دیتا۔ چلو اب سکون کی نیند لو، یہ بہت ضروری ہے تمہارے لیے۔ میں بھی کل پہلی سرجری کرنی پڑے تمہاری تو مائنڈ کو سکون دو۔ مانیہ سرجری پر تھوڑا پریشان تو ہوئی، پر اسے امائل کے ساتھ ہونے کی پوری تسلی میسر تھی، تو یہ ڈر و خوف وقتی ثابت ہوا۔ سکون تو تمہیں دیکھتے ہی مل جاتا ہے، بہت پیارے ہو تم، آفت کہیں کے، مجھے خود ہی سلاؤ کیونکہ نیند اول تو جاتی نہیں، چلی جائے تو تڑلے منتیں کرنے پر بھی نہیں آتی۔ مانیہ کی نیند کا بھی امائل کے پاس حل تھا۔ اچھا ایسا ہے، میرے پاس ایک میجک لائٹ ہے، رکو۔ مانیہ نے اس کے دور ہونے پر تجسس سے سوئچ بورڈ کی طرف بڑھتے ہوئے امائل کو دیکھا، جس نے مین لائٹ آف کرتے ہی ایک ڈم سی بلو لائٹ آن کی، جس سے یہ ہوا کہ پورے کمرے کی چھت اور دیواریں چھوٹے چھوٹے ستاروں کی طرح بنے ڈاٹ سے بھر گئی۔ وہ ایک LED لائٹ کے آگے لگے سٹارز کارڈ کا سایہ تھا، پورے کمرے میں اپنا سندر سا ایفیکٹ چھوڑ رہا تھا۔ مانیہ منہ پر ہاتھ رکھے کمرے کو ایک دم گلیکسی میں بدلتا دیکھے ہنس پڑی۔ وہ کئی طرح کے رنگوں کے ڈاٹس تھے جن کا رنگ غور کرنے پر دکھائی دیتا، ورنہ سبھی ستارے لگ رہے تھے۔ امائل نے اس کی اندھیرے میں بھی خوشی دیکھ لی۔ تبھی واپس حیران و مسرور محترمہ تک پہنچا، جس نے امائل کو دیکھتے ہی ہاتھ فوراً سے ہٹاتے اس کے حصار میں آتے ہی بازو گلے میں ہار سے پرولی۔ یہ کتنی خوبصورت لائٹ ہے امائل، لگ رہا ہے ہم کسی ستاروں سے بھرے آسمان کے نیچے ہیں۔ وہ اپنی خوشی چھپائے نہ چھپا پاتے ہنسی۔
हाँ ना, कभी-कभी जब बहुत थकन की वजह से मुझे नींद नहीं आती थी तो मैं बहुत ज़्यादा अपसेट हो जाता था। फिर मुझे ये थेरेपी लाइट मिली और इसे ऑन किए हम बहुत जल्द अच्छी नींद में जा सकते हैं। ये आँखों को मदहोश करके दिमाग को पुरसुकून करती है, जिससे हमारे दिमागी नींद वाले सेल्स भी जल्दी एक्टिव होते हैं, जो दिमाग को पैगाम भेजते हैं कि इसे अब बॉडी को सुला देना चाहिए। वो इसे मज़े से तफ़सील बता रहा था, जबकि हसीन लड़की पूरी की पूरी अमाहिल साहब से इम्प्रेस हुए जा रही थी। जो अमाइल ने कहा वो वाकई दुरुस्त था। इस लाइट में ऐसे एलईडी बल्ब थे जो माइंड फ्रेंडली थे। आ जाओ सोते हैं। अमाइल ने उसकी आंखें झपकने पर हाथ पकड़े मैट्रेस की तरफ कदम बढ़ाए। मानिया के जल्दी से लिहाफ में घुसकर लेटने पर वो भी मुस्कुराता हुआ दूसरी तरफ आया और मानिया के पास ही लेटे अपनी बाजू दी, जिस पर चढ़ते वो उसके सीने पर सर रखे मुस्कुराई। दोनों की नजर छत की जानिब बने सितारों पर थी, जबकि अमाइल का हाथ मानिया के गिर जकड़ कर इसे खुद से जोड़ गया। तभी मानिया ने बेख्तियार अमाइल को देखा, जिसने दूसरे हाथ से मानिया की गाल पकड़कर दबाते छुई, फिर से अपने करीब करते रगबत से माथा चूमा। मानिया की आंखें सुकून से बंद हुई तो हाथ अमाइल की गर्दन से जा लिपटा। उसके अमाइल की गर्दन को सहलाना अच्छा लगता था। उसको अमाइल की गर्दन को सहलाना अच्छा लगता था। उसकी वेन्स वाली गर्दन, मुलायम मगर टाइट स्किन, फिर हाथ उसका अमाइल की गर्दन से बेड की तरफ बढ़ा, जिससे उंगलियों को उलझाकर वो अमाइल के होंठों को छूकर खेलती। वह आंखों से ही मुस्कुराई और वह हरकत करता हाथ वापस गर्दन के गिर जमते ही रुक गया। अमाइल ने उसकी तरफ चेहरा फिरा तो वो सो चुकी थी। उसके इतने आराम से सो जाने पर अमाइल बेआवाज हंसा। फिर मानिया का अपनी गर्दन से जुड़ा हाथ पकड़कर उसकी हथेली बहुत ही शिद्दत से चूमी। आई लव यू टू मानिया। इकरार वो भी मानिया को पता लगे बिना करते ही अमाइल ने इसे अपने वजूद में छुपा सा लिया, क्योंकि वो तो सो चुकी थी, मगर अमाइल की जो जज्बात दहकाकर सोई उनको सर्द करने के लिए इसे मानिया को खुद में घोटना जरूरी लगा। लेकिन फिर भी उसकी शिद्दत भरी गिरफ्त में भी मानिया के दर्द करते वजूद के लिए मेहरबानियां ही मेहरबानियां छुपी थी। यही तो अमाइल हिरत कुरैशी का इश्क था, मरहम और दरमा जैसा। नू की तबीयत मुकम्मल तो नहीं पर बेहतर थी और तभी वो लोग 12 तक वापस दुकान मिला पहुंचे। नू ने रास्ते में कोई बात ना की क्योंकि वो काफी सुस्त हो रहा था। यहाँ तक कि मिकाइल दुकान से दोनों का सामना लाउंज में हुआ, पर वो थका था तो बस बाबा को नर्म सी माजरत ज़्यादा नजरों से ही देखता अपने रूम की तरफ बढ़ गया। नामा ने बीच की ये सर्द बहरी महसूस की, पर अभी नू अहम था। तभी मिकाइल ने भी इसे मिस्टर सड़ू के पीछे ही जाने का कहा कि उसे देखे कि उसकी तबीयत का मिकाइल को भी पता था, जबकि खुद वो न्यूज़ वापस बैठकर देखने लगे। लेकिन ध्यान तो कहीं और ही था। शायद बहुत कुछ था उनके पास सोचने के लिए। नामा पीछे ही रूम में एंटर हुई तो नू को कमरे के वस्त में पहुंचकर अंगड़ाई लेता देखे वो परेशान से उसके करीब चली आई। थोड़ा स्ट्रेच होकर अंगड़ाई लें, स्टिचेस खुल जाएंगे नू। नामा के मशवरे पर वो मुस्कुराकर पलटा जहां वो फिक्र से भरी खड़ी थी। ये कहो मेरी अंगड़ाई देखकर कुछ कुछ हुआ। नामा ने आंखें फैलाते ही ख्वामखा की खुशफहमी सुनी। दिल तो क्या कह दे ये सच है, पर सामने वाले ने बेबाक लाड उठवाने का पहले ही कह रखा था, तो नामा कोई खतरा नहीं उठा सकती थी। हाँ हुआ, पेट में बल पड़ा। नामा किसी से कम थोड़ा थी। नू इससे पहले हाथ बढ़ाकर किसी हकीम की मानिंद उसका पेट छूता, वो बर्बक नू का हाथ रोक गई। अपने नाजुक हाथ से नू की मजबूत कलाई पकड़ने की जरूरत बस नामा सुल्तान ही कर सकती थी। मैं तुम्हारे पेट का बल निकालने लगा था, तुमने ये इस तरह कलाई पकड़कर इस बल को मेरे पेट में ट्रांसफर कर दिया। तुम्हें पता है कि औरत का मर्द की यूं मजबूत कलाई पकड़ने का मतलब क्या है नामा सुल्तान? नामा जो बस रोकने को कर बैठी थी, नू के लफ्जों की तपश और मानी हेजी पर फौरन कलाई छोड़ गई। जो भी हो, मैंने बस आपका हाथ रोका था। वो नजरें नीची कर गई, फिर उठाई तो नू की शर्ट पर लगे ब्लड को देखे आगे बढ़ी। आप ये शर्ट बदलने में निकाल दूं? नामा ने इससे नजरें सी चुराते वार्डरोब कॉर्नर का रुख किया, पर नू ने उसकी जवाबन कलाई पकड़कर खींचते अपनी तरफ सरकाया। नामा की सांसें नू के सीने से आ लगते मुंतशिर सी हुई। मैं खुद निकाल लूंगा। नू ने उसकी कुर्बत चाही, पर वो डर रही थी। अभी अगर नू ने शर्ट्स देख ली तो वो बचकर कैसे निकलेगी। मैं निकाल देती हूँ, आप रेस्ट करें ना। नामा ने उसका हाथ कमर में रेंगते महसूस करे बदहवासी में तकरार की। तभी नू को लगा दाल में कुछ खला है।
ایک شرٹ نکالنے میں کوئی ڈسٹربنس نہیں ہوگی۔ تم بتاؤ، میرے ساتھ کمفرٹیبل ہو؟ ہم ایک بیڈ شیئر کریں گے نا؟ ناما کا دھیان تو شرٹس کی طرف تھا، تبھی وہ سر بھی ہلا گئی۔ چنو کو مزید بے قابو سا کرنے کا موجب بنا۔ میری طرف کروٹ کرو گی؟ ناما نے گھبرا کر اس پر بھی ہاں کہہ دی۔ نو کو پاگل کر رہی تھی ناما کی غائب دماغی ہاں۔ کچھ ایسا ویسا ہو گیا وہ بھی اوکے ہوگا نا؟ یہ جناب تو بیٹھنے کی جگہ لیٹنے کا پلان بناتے کچھ زیادہ ہی پھیل رہے تھے۔ ناما اس بار ڈھٹکی کہ آخر یہ بندہ کیا کیا منواتا جا رہا ہے۔ ایسا ویسا ہوا تو ایسا تیسا کر دینا ہے میں نے۔ ہٹے شرٹ نکالنے دے۔ ناما کی کیوٹ سی ہفکی اور شرٹ نکالنے کے اصرار پر نو نے اسے دبوچتے خود ہی وارڈروب کھولی اور کھولتے ہی اس کی نظر اپنی ہینگ شرٹ پر گئی۔ نو نے ناما کو خود سے آزاد کرے دونوں ہاتھوں سے اپنی ہینگ شرٹس کو ادھر ادھر کرتے دیکھا، جن پر بنے ریڈ لپسٹک مارکس دیکھ کر اس کا دل تھم گیا، جبکہ ناما نے کبوتر کی طرح پکڑے جانے کے ڈر سے چہرے پر دونوں ہاتھ جما لیے۔ ناما، میری شرٹس کے ساتھ یہ زیادتی کس نے کی؟ کس نے ان کی عزت لوٹی؟ بتاؤ۔ چھپ رہی ہو؟ ادھر آؤ ذرا۔ نو نے پلٹ کر ناما کے چھپے چہرے کو دیکھتے اس کے دونوں ہاتھ ہٹائے تو ناما نے معصومیت سے دھان دکھائے۔ نو کی ہزل آنکھوں میں خمار چھلکا۔ میں نے، وہ آگے جھکتی سرگوشی میں بولی، تم نے، یہ سب تم نے کیا؟ تم نے میری شرٹس کو اتنی ساری میرے حصے کی کسز کر دی؟ تمہارا دل نہ کانپا میرے حق میں خیانت کرتے؟ اوہ گاڈ! وہ ڈرامائی انداز میں جیسے دہائی دے اٹھا۔ ناما کا چہرہ شرم سے انار ہوا۔ نو، ڈرامے بازی بند کریں۔ ناما نے مسکراتے ہوئے اس اوور ایکٹنگ کی دکان کو آڑے ہاتھوں لیا۔ ڈرامے بازی؟ میرے ایموشنز کو ڈرامے بازی کہہ رہی ہو؟ اب میں یہی شرٹ پہن کر خود کو پوری رات اس دکھ میں جلاؤں گا کہ تم نے میرے بجائے میری شرٹس کو منہ لگانا بہتر سمجھا۔ ناما نے جلدی سے اس کا ہاتھ پکڑے روکا، جبکہ نو کا دل تو ساری حدیں پار کرنے پر مچلا ہوا تھا۔ کون سا دکھ نو، یہ بس ایک شرارت ہے، ادھر دیکھیں۔ ناما نے اسے سمجھانا چاہا پر نو اسے تنگ کرنے پر تلا تھا۔ نہیں، چھوڑو۔ وہ شرٹ نکال لایا جسے دیکھ کر دونوں کا دل گدگدا گیا۔ نو، وہ چڑ کر پکاری، میں یہ شرٹ پہن کر باہر جاؤں گا تاکہ سب کو پتا چلے میری وائف مجھ سے کتنا پیار کرتی ہے۔ جب میری شرٹ کا یہ حال ہے تو میرا کیا کرتی ہوگی؟ ناما کی پہنچ سے ہاتھ دور کیے وہ یہی شرٹ پہننے کے در پر تھا، جسے ناما اس لیے بھی آہستہ کھینچ رہی تھی کہیں نو کا زخم نہ درد کر اٹھے۔ نو، ایسا کرنے کے لیے آپ کو میری لاش پر سے گزرنا ہوگا، لائیں ادھر ورنہ پٹ جائیں گے۔ ناما نے اس بار شرافت کی زبان میں شرٹ مانگی، پر نو بنا کسی ڈیل کے کیسے مان جاتا؟ ویسے تو ڈیل آخری پوائنٹ ہوگی۔ اچھا رکو، ٹھیک ہے، ڈیل بعد میں، پہلے بتاؤ میری شرٹس پر یہ لپسٹک مارکس لگائے کیوں تم نے؟ نو نے شرٹ سائڈ پھینکتے ناما کو وارڈروب سے جوڑنے کے ساتھ بیچ کا فاصلہ بھی سمیٹا۔ ناما کے چہرے پر گھبراہٹ و گلال ساتھ بکھرے۔ بس معصوم سا غصہ نکالا ان پر۔ یہ بس آپ اس روم میں پہن سکتے ہیں، اگر پہن کر باہر گئے تو نظر لگ جائے گی، افواہیں پھیل جائیں گی کہ نو ناما کو پیارا ہو گیا ہے۔ وہ ایک ہی سانس میں سب کہتی ہاں پی، ساتھ اس کے الفاظ نے جو نو ادھا دکان پر سرور طاری کیا، اس کی تو بات ہی الگ تھی، پر یہ افواہوں والے پوائنٹ پر وہ بگڑا۔ ٹھیک ہے، تو اب ڈیل کی طرف آتے ہیں ناما سلطان۔ ان افواہوں پر اس روم میں عمل ہونا چاہیے، بس اسی صورت یہ شرٹس یہاں رہیں گی۔ ناما اس کی اول تو بات نہ سمجھی۔ کون سی افواہیں؟ ان ہزل آنکھوں کے سرور اور دیوانگی کے روبرو وہ بری طرح کنفیوز ہوئی۔ نو نے مسکرا کر ناما کی حالت دیکھی، یہی کہ نو ناما کو پیارا ہو گیا ہے۔ وہ اپنے مطلب پر ڈٹا۔ ناما کے بکھرے بال، اس کے چہرے پر ابری سرخی اور ماتھے کا پسینہ سبھی ملاحظہ کرتے سنجیدہ ہوا۔ وہ تو ہے۔ ناما نے بے ارادہ ہی بڑبڑاتے نو کو دیکھا، مگر مقابل نظروں میں غالب آتے سرور کو دیکھتے اس کا حصار جھٹک کر یوں بھاگی جسے ہاتھ آئی تو بچ نہ پائے گی۔ نو پر سچ میں بن پیے نشہ چھا چکا تھا۔ ناما، بھاگنا مت۔ وہ ڈور کے پاس جا کر رکی اور اس سے پہلے نو اس کی طرف بڑھتا وہ ہنستی ہوئی کمرے سے نہ صرف نکلی بلکہ باہر سے بند کرے روم کے دروازے کے ساتھ جا لگی۔ جب نو نے ایک دو بار ڈور ناب گھمایا مگر ڈور کے آگے اسے دیکھتے وہ شرنگیز مسکراتا ہوا ڈور واپس بند کرے، ڈریسنگ ٹیبل پر رکھے پارسل کی طرف چلایا جو اس نے اسپیشل جیولری شاپ سے کچھ آرڈر کروایا تھا۔ ناما کچھ دیر تو نو کا سامنا نہیں کر سکتی تھی، تبھی ذرا نیچے چلی گئی
ताकि मिकाइल अंकल के साथ थोड़ी गपशप करे। जबकि नू ने वो पार्सल ओपन किया तो उसकी आंखें सामने मौजूद ज्वेलरी पीस पर बहुत खूबसूरत मुस्कुराई। अब वो क्या पीस था ये तो भी राज था, क्योंकि नू ने इसे वैसे ही बंद कर दिया और अपनी लिपस्टिक साइन के बिना वाली ही शर्ट निकाल कर वॉशरूम घुसा। नामा नीचे आई तो मिकाइल लाउंज में ही न्यूज देखने में गुम थे। नामा मुस्कुराकर उनके साथ बैठी तो वो मतवज्जा होते ही शफकत से भर जाते उसको अपने बाजू में हिसार गए। कैसा है वो सड़ा करेला? अकेला छोड़ाई हो उसे? सो तो नहीं गया? तबीयत बेहतर है उसकी? नामा ने उनके सवालों की स्पीड पर फौरन नफी में गर्दन घुमाई। वैसे ही मैंने सोचा घूम फिर आऊं। जाग रहे हैं वो आपसे आज हवा हवा क्यों थे, या शायद आप हवा थे, क्योंकि सर्द महरी सी महसूस हुई मुझे आप दो के बीच। नामा का जायजा हमेशा पावरफुल था। इस वक्त भी नामा ने महसूस किया वो इस हवाले पर अफसुर्दा से हो गए हैं। मैं था। जालिम बन जाता है वो नामा। उसने कहा था सालिम को प्यार दूं कि वो बच्चा एहसास कमतरी का शिकार है। मैंने ऐसा ही किया, पर सालिम का अंदर मेरी सोच से ज्यादा दुखा हुआ था। जब मैंने नू को कहा कि वो मेरी सिफारिश करे, इस आदमी ने आंखें माथे पर रख ली। अब बताओ मैं क्या करूं नामा? वो नामा के साथ अपना दिल खोल बैठे। दुखी थे, पूरी जात हिजन में डूबी थी कि नामा को भी खुद में लपेट गई। मुझे लगता है आपको उन्हें जालिम नहीं कहना चाहिए। कोई मसलहत होगी मिकाइल अंकल? अगर आप कहें मैं सालिम की काउंसलिंग कर सकती हूँ। एक्चुअली मेरा बचपन साइकेट्रिस्ट के साथ गुजरा है। मुझे उनके साथ रह रहकर खुद नफ्सियाती डॉक्टर वाली फील आने लगी थी। एक्चुअली मम्मी की तरफ से मैं भी काफ़ी इग्नोर्ड और दुखी बच्चा थी। कुछ चाइल्डहुड ट्रॉमास भी थे। तो मुझे लगता है मैं सालिम को समझा सकती हूँ उसकी दोस्त बनकर। नामा को उनका अफसुर्दा होना अच्छा नहीं लगा। तभी बाबा समझकर इसने अपनी इतनी सारी तकलीफ बांट ली। ओ मेरा प्यारा बच्चा, यहाँ आओ, कभी मत उदास होना। वो उनके गले लगाने पर बहुत अच्छा फील करती, क्योंकि मिकाइल से वो जब भी मिली उन्होंने जान लुटाने वाला अंदाज ही अपनाया था। तुम कोशिश कर लो, सालिम टेढ़ी खीर है। वो उसे इजाजत दे चुके थे। तभी वो जरा सामने होती चैलेंज पर मुस्कुराई। मैं उससे भी टेढ़ी हूँ। अच्छा सुने, ये हमारा सीक्रेट होगा, उन्हें मत बताइएगा। ऐसा ना हो हम उनके किसी प्लान को चौपट कर बैठे। क्या वो घर है? अव्वल जुमलों पर मिकाइल मुस्कुराए और सवाल पर सर हिलाया। हाँ, अपने रूम में है। कल से पढ़ाई को बहुत सीरियस लिया हुआ है। गार्ड्स जो उसके पीछे रहते हैं बता रहे थे कल से क्लब भी नहीं गया, ना दोस्तों से मिला है। आई थिंक बहुत हर्ट है। नामा को सुनकर मुसर्रत हुई। मतलब सुधरने की गली चल पड़ा है। चलें आप बैठे हैं, मैं उसके रूम से होकर आती हूँ। और एक और बात मिकाइल अंकल, ये भी हमारा सीक्रेट है। आपने जो मिसेस मिकाइल के बारे में कहा था वो सच है। मेरे और नू के साथ रहने और खुश होने पर वो खुश नहीं, तो कभी मैं और नू पब्लिकली लड़ते एक दूसरे पर गुस्सा करते नजर आए तो समझ जाइएगा ये ड्रामा है और बस उनकी नज़र से बचने की तदबीर है हमारी। अदरवाइज हम दो के बीच सब नॉर्मल और ठीक है। नामा की तमहीदें भी उसकी तरह मिकाइल को लाड दिला रही थी। नामा से उन्हें इतनी समझदारी की हरगिज उम्मीद न थी। तभी तो उन्होंने आसूदगी से नामा का माथा चूमा। तुमने बेहतरीन सोचा है। ऐसे हासदों से बचने का यही तरीका है कि हम अपने रिश्ते और रिश्ते के बीच की मोहब्बत को छुपा कर रखें। बस आपस में ठीक और करीब रहो दोनों। मेरा नू तुम्हें बहुत चाहने लगा है, प्यार करने लगा है, शदीद वाला। संभाल कर रखना उसे। अपनी माँ की तरह रेयर और कीमती रूह है वो, मेरी तरह हम नहीं है नामा। वो ये सब कहते तकलीफ से हट गए। शायद अनाया की कमी वो फांस थी जो गले में आखिरी सांस तक अटकी रहने वाली थी। जबकि नामा को यकीन था उनकी बात पर। उसने दिलासे की मानद मिकाइल बाबा का हाथ अपने हाथों में लिए दबाया। आप उनकी फिक्र ही मत करें, मैं हूं अब उनके साथ। मिकाइल अंकल, एक और बात पूछूं? नामा को कुछ याद आ गया तो दिल चाहा वो इनसे पूछ ले। जबकि नामा से बात करने से सुनने को मिकाइल हमेशा दिलो जान से हाजिर थे। हाँ पूछो। वो मतवज्जा हुए। नामा थोड़ी हिचकिचा रही थी। क्या नू के एक्सीडेंट में दिशा साहिबा का हाथ था? मिकाइल की आंखें हफीफ सी सुर्ख पड़ी। नहीं, नू ने कहा था कोई उसका खरीफ था। अगर दिशा ने ऐसा किया होता मैं उसे एक लम्हा अपनी जोजियत में ना रहने देता और शायद उसे जान से मार देता। मिकाइल की आंखों से शरारे टपके, जबकि नामा भी आजर्दा हुई। ओह चलें, अब ज्यादा मत सोचे। ऐसे ही ख्याल आ गया मुझे। मैं भी बहुत फजूल सवाल करती हूँ। नामा को से शर्मिंदगी हुई कि वो कुछ गलत कर बैठी है, पर ना जाने क्यों मिकाइल के दिल में खटका सा रुका था।
नहीं, फजूल नहीं था मेरा बच्चा, जाओ तुम सारिम को देखो। नामा ने शाइस्तगी से ओके कहा और इजाजत तलब होती वो वहां से चली गई। पर मिकाइल गहरी सोचों में उतर गए। उन्हें अच्छे से याद था कि नू ने इस खरीफ का कहे केस भी बंद करवा दिया था, वरना उसका एक्सीडेंट गाड़ी की ब्रेक फेल होने की वजह से हुआ और गाड़ी के साथ किसी ने छेड़छाड़ भी की थी। पर मिकाइल के बहुत कहने के बावजूद भी नू ने मामला दबा दिया था और वही उसकी दिशा को दी आखिरी वार्निंग भी थी। न जाने क्यों पर नामा का ये आम सा सवाल मिकाइल की बहुत सी उलझनों की दबी राख उखाड़ गया। एक चिंगारी जल उठी थी और यही बढ़क कर दिशा के लिए वो आग बनने वाली थी जो अब तक वो दूसरों के दिलों को लगाती आई थी। नामा ने सालिम के रूम के बाहर रुकते डोरनाब घुमाने से पहले दस्तक दी। आ जाएं। सालिम की मसरूफ सी पुकार पर नामा जैसे ही अंदर झांकी, संजीदा सालिम के चेहरे पर रौनक सी आई। वो अपनी किताबें बेड पर फैलाए कुछ नोट्स बना रहा था और पिज्जा खा रहा था जब नामा को देखते दोनों काम छोड़े। आपू जाना, आ जाए यार, उधर क्यों खड़ी हैं? वो जिस तरह प्यार और खुशी से उसे उठकर खुद हाथ पकड़े अंदर लाया। नामा धीमा सा मुस्कुराई क्योंकि सारम ने इसे अपने मैट्रेस पर लाकर बिठाए खुद उसका हाथ छोड़े। सामने ही पड़ा बलून का संभाला। मैंने डिस्टर्ब कर दिया, तुम डिनर कर रहे थे, खा लो सारम, ठंडा हो जाएगा पिज्जा। नामा को अच्छा न लगा, वो अपना खाना रोक गया। तभी सारिम ने एक पीस खुद लिया, दूसरा नामा की तरफ बढ़ाया। पर वाग्य से मस्कीनियत से जैसे मुस्कुराई। सारिम ने इस पीस को मजीद हाफ किया क्योंकि समझ गया था नामा ये सब नहीं खाती। चले इतना सा ट्राई तो करें, न्यू चीजी बारबेक्यू फ्लेवर है काफी फेमस। सारिम के इसरार पर नामा ने छोटा सा पीस ले लिया, जबकि उसकी तवज्जो मुस्कुराते सारिम पर गहराई से थी। कि सब मत खाया करो, घर का खाना इतना यमी और हेल्दी होता है, उसकी आदत डालो। ये बताओ क्या चल रहा है लाइफ में? वो जैसे ताकीद कर रही थी। सारम का दिल चाहा बिना एतराज मान ले क्योंकि नामा से पहली नजर में ही भी दिल के करीब लगी थी। कुछ खास नहीं, पढ़ाई को सीरियस लिया है, 2 वीक बाद फाइनल्स हैं। आप अब यही रहेंगी आपू? नामा ने पिज्जा बाइट ली तो वो वाकई मजेदार था, जबकि सारम तो बहुत तेजी से हड़प कर रहा था जैसे बहुत भूख लगी हो। हाँ यही हूँ, पढ़ाई में, मैथ में कोई हेल्प चाहिए तो बताना। इनफैक्ट मैं हर सब्जेक्ट में बहुत अच्छी हूँ। इसके अलावा तुम अपनी लाइफ का कुछ भी शेयर कर सकते हो। भाभी बहन जैसी होती है, तुम अच्छे हो, बस बस बिगड़े हुए हो। नामा का ये सब कहना सालिम के लिए पहाड़ हिम्मत जैसा था। वो हैरान था कि अपने कोसों दूर हैं और ये कल की आई गैर लड़की इतनी शफकत लौटा रही है। हालांकि जो सारिम ने उसकी गाड़ी के साथ करना चाहा, उसकी शर्मिंदगी ताउम्र रहने वाली थी। मैं कुछ कन्फेस करूं, मैंने आपकी गाड़ी क्लब के गुंडों को बेच दी थी आपू। जुए में बहुत बड़ी रकम हार गया था, तो जब आपकी गाड़ी देखी मेरे अंदर का शैतान जाग गया। तब तो कुछ नहीं हुआ, लेकिन जब आपको रोते देखा खुद पर लानत भेजने का दिल किया। भाई जानते हैं ये सब, उन्होंने मना किया मुझे आपको बताने से, पर न जाने क्यों बिना आपको ये बताए दिल पर हमेशा एक बोझ रह जाता। जानता हूँ आपने इतनी बड़ी बात कह दी कि मैं कुछ भी शेयर कर सकता हूँ, तो इसके लिए मुझे इस लायक भी तो बनना होगा। आई एम सॉरी इस गंदी हरकत के लिए आपू। आप कहें तो कान भी पकड़ लूं। सालिम की आंखों में नमी देखे खुद नामा का दिल तड़प सा उठा। वो इस बच्चे के हर लफ्ज से छलकता सोज महसूस कर रही थी और सितम के ये सब जानने के बाद भी नामा को उस पर गुस्सा ना आ सका। इसकी जरूरत नहीं, तुमने गलती की, एतराफ भी किया, माफी भी मांग ली, बात खत्म। मैं नाराज नहीं हूँ, इसलिए दिल पर बोझ रखने की जरूरत नहीं। नामा ने उसकी गाल थपकते सालिम को सच में रुला दिया। शायद इस वक्त वो था ही इमोशनली कमजोर। नामा खुद घबरा गई। पिज्जा पीस बॉक्स में रखे वो हाथ बढ़ाकर उसका चेहरा थपक गई, जैसे कह रही हो इतने बड़े होकर रो क्यों रहे हो? अब मेरी फ्रेंड बनेगी? वो बहुत ज्यादा हर्ट था। नामा को भी दुखी कर रहा था क्योंकि उसकी आंखों से 1-2 आंसू भी गिरे थे। कहो तो मामा भी बन जाओ रोतू बेबी की। वो जानबूझकर मुस्कुराई तो सारम मजीद खुशी से मुस्कुराया। हाँ यार, पता नहीं क्या हो गया, ये रोने वाली कैटेगरी तो नहीं थी मेरी। ऐसा नहीं हूँ, आप ही कुछ स्पेशल हैं आपको जानू। तो दोस्ती डन है ना? वो हंसकर जैसे आंसू पूंछ गया। नामों को परेशानी हुई क्योंकि सालिम के अंदर बहुत सी घुटन वो बिना उसके कहे देख सकती थी। यस डन। तुम्हारे हर म्यूजिक इवेंट में पहली रो की जगह होनी चाहिए मेरी। वो जो गैराज में बाइक खड़ी है ना, वो तुम्हारी है ना? इस पर मुझे लॉन्ग ड्राइविंग पर भी लेकर जाओगे? डन। खुद गाड़ी चला चला कर नाक तक आजिज आ जाती हूँ कभी कभी। आई लव बाइक राइड। सालिम दिलो जान से मादा सीने पर हाथ रखे मुस्कुराया। जो हुक्म पिया, आप सच में बहुत कूल हैं।
एमी तो मेरे खड़ूस कोल्ड भाई आप पर फ्लैट नहीं हुए। अच्छा सुने, वो जेलस हो गए हमें साथ देकर तो। सारन को पिछली नूह की गोरियां कहाँ भूली थी। जबकि नामा पुरस्कार मुस्कुराई। जब जब वो नामा को लेकर जेलस होता, नामा को बहुत राहत मिलती थी। तो होने दो, हम तो चिल करेंगे। है बहुत टाइम ले लिया, अब तुम आराम से ये पिज्जा खाकर अपना काम करो। और हाँ, शेयरिंग इज केयरिंग, ओके ना। वो उठ खड़ी हुई और अपना छोड़ा पिज्जा बाइट उठाकर मुंह में डाले। इजाजत लेते लेते भी इख्तिताम में सारिम की तरफ देखकर कहना ना भूली, जो बहुत मुद्दत बाद इतना पुरसुकून मुस्कुराया था। जबकि नामा ने उसके रूम से निकलकर किचन का रुख किया। भले इसने छोटा सा पिज्जा पीस लिया हो, पर वो हैवी फील कर रही थी। तभी किचन में आकर अपने लिए ग्रीन टी बनाने लगी। जीन्स की पॉकेट से फोन निकालकर इसने निचला लिप दांतों पे दबाए नू का नंबर ओपन करे, मैसेज भेजा जो मैट्रेस पर बिना लिहाफ के ही तकिए जोड़ कर लेटा बाबा का कुछ वर्क और मेल्स देख रहा था। मैसेज रिंग पर जल्दी से फोन उठाया। कुछ पियेंगे, ग्रीन टी, कॉफी या चाय? नू ने मुस्कुराकर रिप्लाई लिखा, तुम्हारा खून। खूनी शैतानी इमोजी के संग जवाब लिखते और सरासर शैतानी मूड में था। जबकि नामा को लगा था जो वो कह आई है उसका असर जायल हो चुका होगा, पर यहाँ तो खतरा मजीद बड़ा मालूम हुआ। बी सीरियस, वो मेरे मुंह से निकल गया था, आपने उकसाया ही इस तरह। तंग मत करें, मैं अपने लिए ग्रीन टी बना रही हूँ, कुछ चाहिए तो बता दें। नामा ने खुद को हौसला दिया कि वो ऐसा नहीं है और दोबारा तसल्ली से टाइप किया, मेरी डील मानोगी तभी बात करूंगा। अभी मैं गुस्सा हूँ, मेरे माथे पर बड़े बड़े बल हैं, नाक खिंची है और गाल तपकर दहक रहे हैं। वो गुस्सा है इतना काफी था, पर जनाब ने पूरी तफसील दे डाली। जबकि नामा को पानी बॉयल करने रख रही थी, बेदहानी में हाथ जलते चूल्हे से जा लगा तो करंट सा खाती दूर हुई। हाथ की सेकंड फिंगर बुरी तरह रेड देखे। नामा ने गहरा दर्द भरा सांस खींचा। अभी बस आग की तपिश लगी, वरना उंगली सच में जल जाती। ये बंदा मेरे सारे होश छीन लेता है। नामा ने उदासी से सोचा, फिर जवाब लिखने लगी, आपके गुस्से की वजाहत बढ़ते मेरी उंगली जलते जलते बची है नो। अब भी मैं भी वही वाला गुस्सा हूँ, बलों वाला। नामा ने रूठे मुंह के साथ मैसेज भेजकर फोन रैक पर रखे। बॉयल हुए पानी को कप में डालते ग्रीन टी बैग निकाल कर अंदर रखा ही कि किचन से एंटर होते नू को देखे नामा का मुंह खुला का खुला रह गया। वो आया, पास रुका, उसके हाथ से मग छीनकर वापस शेल्फ पर रखे। नामा के हाथ पकड़कर उसकी रेड फिंगर का जायजा लेने लगा। नामा का सांस तक रुक गया था। ज्यादा हीट नहीं लगी, फिर भी इसकी केयर करना। और आज के बाद अगर तुमने किचन में फोन यूज किया, मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। अगर ग्रीन टी ही पीनी थी तो मुझे कह देती। वो उसके डांटने पर सांस भर सकी। नू के हाथ अभी भी गर्म थे और जिस स्पीड से वो आया था, नामा को यकीन था भाग कर आया है और अपने बैंडेज का सत्यानाश भी कर लिया होगा। नू, आप भाग कर आए हैं? नामा की आंखें से सुर हुई क्योंकि वो दर्द से गहरे सांस भरने लगा था। उड़कर आना पॉसिबल नहीं था। यहाँ आओ, इस पर ऑइंटमेंट लगा दूं। इसे सुबह तक गीला मत करना, ना हाथ ज्यादा हिलाना। नू इसे कबर्ड की तरफ लेकर बढ़ा, पर नामा ने इसे खींचकर ना सिर्फ रोका बल्कि नू को पकड़कर वहीं रखे रिलैक्सिंग काउच पर एहतियात से बिठाया। जला नहीं है, सिर्फ हीट लगी है। चुप करके बैठे, मैं आपको इस फ्लू से निजात के लिए एक स्पेशल चीज बनाकर देने वाली हूँ। बाकी ये जो आप भाग कर मुझ तक आए, इस जुल्म का हिसाब रूम में लूंगी। मैगजीन पढ़ें तब तक। नामा ने अपना हाथ झटका और हुक्म सादर करती उसके हाथ में टेबल पर पड़ा मैगजीन उठाकर थमाए। खुद वापस किचन काउंटर की तरफ गई तो नू ने अपने पेट पर हाथ रखा तो कुछ गीला सा महसूस हुआ। यकीनन खून निकल आया था, पर वो शख्स नामा को देखने वहीं बैठा रहा। नामा मसरूफ से अंदाज में अपनी ग्रीन टी एंजॉय करे, साथ वो स्पेशल कहवा बना रही थी। दालचीनी की खुशबू तो नू के नाक तक गई थी। और भी बहुत सी चीजें थी, पर नू की हिस्से तो बस नामा को तलाशती थी। नामा, मैगजीन में छोटे छोटे कपड़ों वाली लड़कियां हैं हर तरफ। नू की आवाज सुने वो जल्दी से उसकी तरफ आई और मैगजीन छीना तो सामने लड़की को बिकनी में देखे नामा के गाल तपे। ऐसे मैगजीन किचन में कौन रखता है? यहाँ रेसिपीज बुक्स होनी चाहिए। कल ही ये हो जाना चाहिए मिस्टर नो। आप ऐसा करें, ये कुकी खा लें, बस वो स्पेशल कहवा तैयार होने वाला है। नामा ने वो मैगजीन सीधा डस्टबिन में फेंकते वहीं मेज पर रखी चॉकलेट चिप कुकीज देखे। वो ग्लास हैवी जार खोला और नू की तरफ बढ़ाया, जिसने बहकी नजरों से नामा से वो लेते उसका हाथ भी पकड़ा, पर नामा घबराकर जल्दी से छुड़वा गई। नू तसल्ली से बैठा नामा को निहारते कुकी खाने लगा। जबकि जिस तरह वो बाइट्स ले रहा था,
नामा को लगा कुकी को नामा समझ रखा है। नामा ने जब गौर किया तो उन्होंने पहले कुकी को किस की, फिर लाड किया, फिर बाइट लिया। बाखुदा वो बड़ी मुश्किल से हंसी रोक सकी थी और अपना ध्यान भटकाए वो कहवा कप में पोर करे, इसमें छोटा सा क्रिस्टल शुगर क्यूब डाले, नू की तरफ आई और उसके पास ही काउच पर बैठे वो ब्लैक कलर का कहवा नू के आगे रखा और नू के हाथ से एक बाइट जितनी रह जाती कुकी छीन कर खुद खाते, आंखों से इस कहवे को गरम गरम पीने का इशारा करने लगी। मेरी कुकी वापस करो। नू ने घूर कर नामा को देखा तो नामा बड़ी बुरी तरह गले में लगते फंदे पर खांसने लगी। नू ने मुस्कुराकर जल्दी से नामा के लिए बोतल में से पानी डाला, जिसे वो फौरन होंठों से लगा गई। पर पानी पीते ही वो ग्लास वापस मेज पर रखते हैं आंखें निकाल कर देखने लगी। अब वापस नहीं हो सकती, वैसे भी ये पीना अहम है, तो मेरी माँ ने इस मैदे की दुकान को रहने दें, जल्दी से पिए, चले से पिए। नो नामा ने उसकी नजरों की तपिश के आगे बेनियाज बनते नरमी से कहा, जिस पर नू ने शराफत से वो कप तो उठाया, पर नामा ने बेख्तियार नू की हथेली देखी जो गुलाबी थी जैसे खून की ट्रेसेस हों। नू इधर देखें, ब्लीडिंग हो रही है आपकी जख्म से। उफ, क्या कर दिया है, मेरे खुदा मैं आपका क्या करूं पागल इंसान। चले रो में आप कहवा पीना, मैं आपकी पट्टी बदल दूंगी, आ जाएं। वो जल्दी से उठी और जैसे परेशान होकर हाथ बढ़ा रही थी, उन्होंने फौरन उसका हाथ मजबूती से पकड़ लिया और उठ खड़ा हुआ। शर्ट ब्लैक थी, तभी ब्लड नजर नहीं आ रहा था। नामा ने झुककर कप उठाया, जबकि वो इसे लिए सीढ़ियों पर बहुत एहतियात से चढ़कर ऊपर आई और नू को रश्क भरे सुकून में मंजरों ने मदहोश हुए देखा। जिस तरह लात मारकर नामा ने रूम का डोर खोला, नू मुस्कुराया, पर अभी उसकी मुस्कुराहट नामा को गुस्सा दिला रही थी। नू जाकर मैट्रेस पर तकियों से कमर टिकी कराहता बैठा तो नामा ने वो मग साइड रखते नू के दूसरे हाथ को छोड़ा। नू, स्टिचेस तो नहीं खुल गए? अब क्यों भागे? मेरा कसूर है, मैंने कहा ही क्यों उंगली का। आपकी शर्ट देखे, लहू लुहान है, मुझे माफ कर दे, मैं इसे खोल सकती हूँ। नामा के हाथ पैर फूले, जबकि वो जिस तरह इस शर्ट के बटन खोलने की इजाजत मांग रही थी, उन्होंने उसके दोनों हाथ पकड़कर खींचते अपने पास बिठाए, उसके हाथ गिरेबान पर जा जमाए। वो जानलेवा मुस्कुराया तो नामा की जान में जान आई। तुम इन्हें खोल सकती हो और छू सकती हो मुझे हर तरह। रुकी ऐसी बेबाक बेखुद खुमार में धुत इजाजत नामा के दिल तक हरारत उतार गई। फिर भी वो बहुत हिचकिचाकर उसकी शर्ट के बटन्स खोल रही थी। वेस्ट भी रेड थी, जिसका मतलब था उससे भी उतारना था। नामा को अभी नू की दिलकशी तो नजर ना आई, क्योंकि खून ही दिमाग खराब कर चुका था। हाँ, जालिम है आप, बहुत जालिम है। नामा ने जरा उसके सीने से जुड़ते हुए शर्ट जब नू की बाजुओं से उतारी तो दोनों की सांसें सियान मिली। खुशबू इधर उधर हुई, पर वो मुख्तसर सा लम्हा था जो नामा ने जल्दी परे कर दिया। नामा ने नू की शर्ट उतार कर नीचे फेंकी और दोनों हाथ उसकी पैंट में दूसरी वेस्ट को निकालने को अंदर घुसाती इसी आराम से वेस्ट को भी बैंडेज से अलग करे आहिस्ती से उतार कर जब उसके सर से गुजार कर बाजुओं से निकालने लगी तो उन्होंने शदीद प्यार से नामा की नाक चूमी। कोई और मौका होता तो वो मुस्कुराती, पर अभी आंखें धुंधला गई थी। मेरे शर्टलेस जलवे देखकर मुझ पर आशिक ना हो जाना नामा। आईने के मुताबिक मैं तराशी हुई मूरत हूँ। नामा ने तो उसके जिस्म पर भूल कर भी नजर न डाली, पर ये आदमी जिस तरह उकसा रहा था नामा से गुस्ताही हो सकती थी। ये तराशी हुई मूरत अकल से पैदल भी है। बात सुने, ये लास्ट वार्निंग है, मेरी वजह से खुद को इतनी सी भी तकलीफ नहीं देंगे दोबारा। आप आराम से आते अगर आना था। नू, पता भी है बॉडी पर स्टिचेस लगे हैं, बाहर फ्लू और पता नहीं क्या क्या चिपका है। इससे पहले वो फर्स्ट एड बॉक्स जो साइड में इस पर ही था खोलती, दोनों हथेलियों में नू का चेहरा बड़े सख्ती से तंबीह करने लगी। तुम नहीं चिपकी बस, हालांकि मैं तुम्हें प्यारा भी हूँ। नू इसे बाजुओं में भरने की कोशिश में था। नामा के चेहरे पर दर्द का असर गहरा हुआ। नू, मुझसे मत चिपके, आगे ही ब्लड निकल रहा है। वो इस बार तकलीफ से जरा ऊंचा डांट गई। डांटो तो मत, हो गया पीछे। वो फौरन से आजाद करे पीछे खिसकता तकिए से जा लगा, जबकि नामा ने बेख्तियार आगे झुकते उसका माथा चूमा। इसे अफसोस हुआ नू को डांटने पर, जबकि नू को उसके हंसी लाड की तो सिरे से तवक्को ना था। हाँ, ये जरूर उम्मीद थी कि वो एक दो थप्पड़ लगा देगी तंग आकर। तभी ये उम्मीद ना की गई कुर्बत दिलो रोह तक सरशारी उतार गई। माफ कर दें, लेकिन आपकी हरकतें डांट और मार खाने वाली हैं। मुझे ये पट्टी बदलने दे नू, कोई शरारत नहीं करनी, मैं बहुत परेशान हूँ इस वक्त। नू उसके माथा चूमने पर कुर्बान ही तो हो गया।
اوپر سے ناما کی تمہیدیں اور پاگل کرنے لگی۔ ناما ریلیکس ہو کر کرو، آئی ایم فائن۔ ناما کے ہاتھ نو کے پیٹ پر بندی پٹی کھولتے باقاعدہ کانپے تو نو اس کی گال تھپکی جس پر وہ خود کو مضبوط کر گئی۔ پٹی کھول کر ناما نے بہت ہی احتیاط کے ساتھ پہلے زخم صاف کیا، پھر سے کلین کرنے کے بعد اینٹی انفیکشن اسپرٹ لگاتے ہی کاٹن پیس رکھے، نئی پٹی رول کرے اس کی پوری باڈی، کمر اور پیٹ کے گرد ویسے ہی لپیٹی جسے پہلی والی بندی تھی، جبکہ خود ناما نے اٹھ کر ڈریسنگ ٹیبل پر رکھے ویٹ ٹیشو باکس سے چند وائپس نکالے اور قریب آتے وہ پٹی کے ارد گرد نو کے پیٹ پر اور سٹمک پر لگے بلڈ کے نشان ریموو کرنے لگی، جبکہ ناما کا ہاتھ اب پریشانی سے نہیں نو کے برہنہ جسم اور جلد کو چھونے پر کانپ رہا تھا، جبکہ ناما کے سینے کی طرف تو بھول کر بھی نظر نہیں کی تھی۔ ایکچولی سوئمنگ کرتا ہوں جم میں، تو تبھی چسٹ ویکس کر رکھی ہے۔ تم بھی سوچ رہی ہوگی کیا کیا چونچلے کرتا ہے یہ آدمی۔ ناما نے اس کو بنا دیکھے اپنا کام مکمل کیا، پھر جلدی سے اس کے چہرے تک نظریں لائی۔ میں نے نہیں دیکھا وہاں، تو میں ایسا کچھ سوچ بھی نہیں سکتی، ناما نے معصومیت سے کہا تو نو بہت قاتلانہ مسکرایا۔ یہ لڑکی کچھ زیادہ ہی سچی تھی۔ اوکے، تمہارا مزید امتحان نہیں لیتا، جاؤ ایک لپسٹک سائن شرٹ لا دو، میں پہن لوں۔ ناما نے مسکرا کر سر ہلایا کہ وہ اس کا بہت احساس کر رہا ہے۔ ناما تو ایسے اٹھ کر گئی جیسے اسی طاق میں تھی۔ ویسٹ بھی دوں؟ ناما نے وارڈروب کارنر روم میں گھستے ہی آواز دی، پر نو نے منع کیا۔ نہیں، میری وارڈروب کا ویسٹ ڈرا مت کھولنا، وہ بہت میسی ہے۔ ناما نے اس کی بات انسنی کرتے شرٹ نکالنے کے بعد جیسے ہی وہ نچلا ڈرا کھولا، اگلے ہی لمحے آنکھیں پھیرتی فوراً بند کر گئی، کیونکہ وہاں نو کی کچھ زیادہ ہی پرسنل چیزیں بکھری تھی جو ناما کو کان کی لو تک سرخ کر گئی۔ مجھے اپنی پٹائی کرنی ہوگی، ناما، تمہیں سمجھنا چاہیے ہر چیز تمہارے گھسنے کی نہیں۔ اف، شرم آ رہی ہے۔ ناما نے وارڈروب بند کرتے اپنے آپ کو کمپوز کرتے واپس نو کی طرف قدم بڑھائے، جس نے ناما کے ہاتھ سے شرٹ لی اور اٹھ کر ڈریسنگ کے سامنے رکے ان کے بٹنز بند کیے، پھر جا کر ہاتھ واش کرے باہر آ کر واپس مرر کے سامنے رکا۔ ناما نے اس کے پہاڑ سے جاذب سراپے کو کف سے دیکھتے رشک آنکھوں میں بھرا، پھر وہ اپنے ریڈ لپسٹک سائنز دیکھ کر دل و جان تک گدگدانے لگی۔ وہ تو پی لیں۔ نو جب پلٹا تو ناما کو اپنی طرف دیکھے مسکرایا، جو جلدی سے قہوے کی طرف دھیان دلوا گئی۔ پیتا ہوں، یہاں آؤ پہلے۔ نو نے اپنا خوبصورت ہاتھ پھیلایا تو ناما جلدی سے اس تک پہنچی اور اپنا ہاتھ نو کی ہتھیلی میں قید کیا، جبکہ ناما تب حیران سا مسکرائی جب نو نے اسے پکڑ کر اپنے سامنے کھڑا کیا۔ وہ آئینے سے ایک دوسرے کو پیار بھری نظر لگا رہے تھے۔ میں نے تمہیں منہ دکھائی نہیں دی، دے سکتا ہوں؟ ناما اس کے گال سے گال جوڑ کر کان میں سرگوشی کرنے پر مدہوش سی ہوئی، کیونکہ نو نے اسے بازوؤں میں بسا رکھا تھا۔ کیوں تکلف کرتے رہتے ہیں آپ نو؟ یہ لاڈ برا شکوا تھا، ورنہ کون لڑکی منہ دکھائی کو منع کر سکتی تھی؟ میں تمہیں پیارا ہوں، کیا اسے سیلیبریٹ بھی نہ کروں اب؟ کبھی تو سڑے جواب کو تروتازہ میں بدل لو۔ مجھے نہیں پتا میں نے یہ کیا خرید لیا، لیکن یہ تمہیں سوچتے ہی دل کو بھایا۔ تم پلیز ہنسنا مت کہ یہ کیسی عجیب منہ دکھائی ہے۔ ناما اس کی تمہیدوں پر بہت ایکسائٹڈ ہوئی کہ آخر ایسا کیا خرید لیا، اور جب نو نے وہ جویلری کیس کھولا تو اندر بہت ہی باریک ہیروں سے بنا تاج کی طرح کا ہیئر رنگ دیکھتے ناما پتھرا گئی۔ مطلب وہ کراؤن ہی تھا، پر اسے رنگ کی طرح بالوں پر بھی لگایا جا سکتا تھا۔ وہ خالص ہیروں کا بنا بہت ہی بیش قیمتی اور یونیک ڈیزائن تھا۔ ہنسی کا تو نہیں پتا، ناما کا دل تڑپ کر ضرور رہ گیا۔ وہ اس تاج کو پکڑے جذباتی ہو رہی تھی۔ نو نے اسے پکڑ کر اپنے روبرو کیا اور وہ کراؤن ناما کے ہاتھوں سے لے کر اس کے سر پر بہت ہی خوبصورتی سے ایڈجسٹ کیا، جو ناما پر انتہا کا سجا۔ وہ ناما کو بے حد رغبت سے دیکھ رہا تھا۔ ہاں، وہ ایسا تھا جسے دیکھ کر سانس لینا بھول جاتی تھی وہ۔ روح ادا، کھل کر حکمرانی کرو مجھ پر، لیکن میرے عہد بادشاہت میں مجھے تمہارے پیروں کی دھول اور ان ہاتھوں کی لرزش قبول نہ ہوگی۔ ایک دو اور بگڑے ارمان ہیں، وہ اگر کبھی بیجا قریب آؤ گی تو کان میں بتاؤں گا۔ نو نے اسے کسی شہزادی کی طرح خود پر حاکمیت بخشی، اس کے مرمری ہاتھ چومتے مسکرایا، جبکہ ناما سمجھ نہ پائی اب حکمرانی کیسے کرے کہ دل تو اس شخص کے قدموں میں ہی کسی فقیر سا جا بیٹھا تھا، اپنی جگہ چن چکا تھا۔ نو، یہ بہت خوبصورت ہے۔ ناما کی آنکھیں نم ہوئی، آواز کانپی۔ کیا یہ گفٹ یا میں؟ وہ شوہا ہوا۔ آپ؟ وہ بنا انجام کی پرواہ کیے بول اٹھی، جبکہ مقابل سنجیدہ تاثرات بے خودی اوڑ گئے۔ تمہیں پسند آیا؟
انہوں نے اس کا چہرہ ہاتھوں میں برتے، اس تاج کو لگتے بھاگ دیکھتے، ان بری آنکھوں میں جانکتے پوچھا۔ بہت۔ ناما کی آنکھ سے ایک آنسو ٹوٹ گرا۔ تھینک یو ناما سلطان۔ انہوں نے اسے خود سے لگاتے سینے میں چھپایا کہ وہ یہ تاج لیے اتنی پیاری لگ رہی تھی کہ وہ مزید دیکھتا تو بری طرح بہک جاتا۔ کس لیے نو؟ وہ اس کے سینے لپٹی منمنائی۔ پتہ نہیں، پر رکھ لو، میں تمہیں پیارا ہوں یا نہیں، تم بہت پیاری ہو۔ روح کی بھاری آواز نے اسے اس کی محبت ہونے کا یقین دلایا تو لہجہ جذبات کی شدت کو بیاں کرنے میں آیا ہوا، اور جب تک وہ اسے اپنے گلے لگائے رہا وہ حرکت بھی نہ کر سکی۔ بہت جلد ہم پراپر یہاں کی روایت کے مطابق شادی کریں گے، پھر تم وائٹ ویڈنگ گاؤن کے ساتھ اسے پہننا، تباہی مچا دو گی لمبی ٹانگوں والی ناما سلطان۔ بہت ہی سارے خمار جٹک کر سامنے ہوئے۔ ناما نے گال پھلاتے نوک کی شرارتی شکل دیکھی۔ اتنی بھی لمبی نہیں ہے، زرافے کی کزن نہیں ہو۔ ناما کو اپنی ٹانگوں کے خلاف کچھ بھی نہیں سننا تھا۔ یہ اتنی لمبی نہ ہوتی تو تمہیں گلے لگانا میرے لیے مشکل ہوتا۔ مجھے تو بہت پیاری ہے ناما۔ اس سے زیادہ ناما اپنی کوئی بے باک تعریف نہ سن سکتی تھی۔ تبھی وہ کراؤن اتار کر واپس جویلری کیس میں رکھا۔ وہ پی لے نو، ٹھنڈا ہو گیا تو فائدہ نہیں۔ آئے۔ جناب نے ناما کی مان لی اور بےحد انداز میں ناما کے چہرے پر کھلے گلال والا روپ آنکھوں سے دل میں اتارتے اس کے بٹھانے پر وہ کٹ پتلی کی طرح اس کے حکم کی تعمیل میں واپس بیٹھا۔ ناما نے جھک کر تکیے کھڑے کیے تو نو کا چہرہ ناما کے کھلے بالوں میں چھپا، جنہیں ہاتھ بڑھا کر نو نے ہاتھ میں قید کرتے پکڑ کر ان کی مدہوش ہوئے خوشبو انہیل کی۔ نو بالوں کو بھی چھوڑ دیں۔ ناما نے اس کے ہاتھ سے اپنے بال چھین کر وہ مگ پکڑایا، پر نو اسے ایسے دیکھ رہا تھا جیسے طلب اس کی ہو اور وہ ظالم کچھ ناپسند سا ہاتھ میں تھما رہی ہو۔ آپ اسے پیے، میں عشاء پڑھ لوں۔ آپ آج ریسٹ دیں، بین ہونے سے پھر بلڈ نکل آئے گا۔ فجر کے ساتھ قضا پڑھ لیجیے گا، تب تک پوری امید ہے آپ کی طبیعت سنبھل چکی ہوگی۔ ناما نے پاس سے اٹھتے سے نرمی سے مخاطب کیا۔ نو نے گہری وارفتہ نگاہوں سے ناما کو مستقل دیکھا کہ وہ جواب لیے بنا ہی بکھلاہٹ میں مبتلا ہوتی وہاں سے چلی گئی۔ نو نے ہنستے ہوئے ناما کی بھاگنے کی سپیڈ دیکھی اور وہ گندے سے ٹیسٹ والا قہوہ پینے لگا، مگر وہ جانتا نہیں تھا اسی سے نو کا فلو اور باڈی پین بھاگنے والا ہے۔ ناما نے وضو کیا، چینج کیا، پھر اسکارف سر پر اچھے سے جماتی وہ جائے نماز لیے ڈریسنگ روم میں چلی گئی، جہاں نماز پڑھنے کے لیے بھی ایک اسپیشل کارنر موجود تھا۔ ناما نے جب تک نماز ادا کی نو نے وہ قہوہ پیا اور تھوڑا تکیے نیچے کیے، بازو ناما کی تکیے کی طرف کھول کر پھیلائے، آنکھیں موند گیا۔ سر بہت بھاری تھا کہ نیند سی آنے لگی۔ ناما جب تک نماز ادا کیے روم میں آئی نو سو چکا تھا۔ اسے نو کے بازو پھیلا کر سونے پر بے حد پیار آیا۔ چائے نماز اس کی جگہ رکھے وہ اسکارف اتارتی، بالوں کو کھولتی، روم کی مین لائٹ آف کیے خود بھی نو کے پاس آ کر بیٹھی، اپنا ہاتھ نو کے ماتھے پر رکھتے حرارت دیکھی جو ابھی بھی تھی، پھر اس کی شرٹ کے دو کھلے بٹنز کے اندر ہاتھ داخل کرتے حرارت چیک کی، پھر جھک کر اس کا ماتھا چوما۔ وہ کچھ دیر نو کے شانے پر سر رکھے رہی۔ جب وہ درد سے کسمسایا تو نامن نے فوراً سے پاس سے اٹھتے اس پر لحاف کھول کر کروایا اور خود بھی دوسری طرف سے آ کر لیٹے سر تکیے پر پھیلی نو کی بازو پر رکھا ہی کہ نو یکدم جاگا۔ ناما اسی کی طرف کروٹ کیے لیٹی تھی۔ یہ جاگتے ہی جناب کو نشیلا سے سرور دے گیا۔ نیند میں بھی میرے لیے بازو پھیلا رکھی تھی، تھینک یو۔ وہ خود بھی ہلکی ہلکی نیند میں ڈوبی بولی۔ میری طرف کروٹ کر کے سونا پوری رات، تھک جاؤ تو بتانا، میں تمہاری دوسری طرف آ جاؤں گا۔ یہ میری نیند کی میڈیسن ہے اب سے۔ تمہارا میری طرف چہرہ اور بہت پاس دھڑکتا دعا میں کیا مانگا آج؟ ناما کی آنکھیں بھیگی، بے اختیار ہاتھ نو کے سینے پر ہتھیلی کے سنگ جما گئی۔ جب دعا پوری ہوگی پھر بتاؤں گی کیا مانگا۔ درد تو نہیں آپ کو میرے آپ کی بازو پر سر رکھنے سے؟ ہم میں کوئی کھچاؤ تو نہیں پڑ رہا؟ نو نے اس کی طرف کروٹ نہ کی کیونکہ ایسے وہ درد میں رہتا، لیکن وہ پوری طرح ناما کی طرف ہی متوجہ تھا۔ سہم پر تو نہیں، پر تمہارے اتنے قریب ہونے پر دل میں کھچاؤ پڑا ہے۔ ناما کا اس کے سینے پر حرکت کرتا دل رکا، اس کے سینے پر حرکت کرتا ہاتھ رکا اور نو کے رخسار سے جا جوڑا، اور وہ بری آنکھیں بے حد پریشان۔ اس کی دوا کر سکتی ہوں، آپ کی تھوڑا اور قریب ہو کر سو سکتی ہوں؟ ناما کے پوچھنے سے پہلے ہی وہ اسے کھینچ کر اپنے ساتھ لگا گیا۔ ناما کی پلکیں سی شرم سے حرکت کی، جتنا چاہے قریب ہو سکتی ہو، بس دھیان رکھنا ویڈنگ وائٹ گاؤن پر ریڈ ربن لگنا باقی ہے ابھی۔ نو کی آنکھ ونک کرنے پر وہ پہلے تو اس کی بات نہ سمجھی، پر مفہوم سمجھتے ہی ناما کان کی لو تک سرخ پڑی۔ وہ ریڈ ربن لڑکی کا انچ ہوا، سمبل آف ہر ورجینٹی، پیورٹی ہونا ریپرزینٹ کرتا ہے۔
یعنی اس کا کسی مرد سے فزیکل ازواجی رشتہ نہ بنا ہو۔ سو جائیں نو، پٹری سے اتر رہے ہیں آپ۔ ناما نے اس کے سینے میں چہرہ چھپاتے منت سی کی تو رو نے اس کے بعد سمجھ جانے پر ہنس کر اس کا سر چومتے خود بھی آنکھیں موند لی۔ لیکن خدا گواہ تھا، نو کہ اس ریڈ ربن کے حوالے نے ناما کی نیند چھین لی تھی۔ سٹمک پہ تتلیاں سی بھر گئیں۔ اب وہ ہر سانس کے ساتھ اپنی خیر ہی مانگ رہی تھی کہ اتنے قریب سو رہی ہے تو بس راحت خیر و عافیت سے گزر جائے۔ جی جناب، وعدہ پورا ہو گیا ہے۔ 1 گھنٹے کی ایپیسوڈ لے کر آ چکی ہوں، یقیناً اچھی لگی ہوگی۔ کیا اچھا لگا، کیا اچھا نہیں لگا بتائیے گا۔ بہت مزے کی ایپیسوڈ، اور میری طبیعت بھی خراب ہونا شروع ہو رہی ہے، فلو سا بھی فیل ہو رہا ہے، تو دعا کیجیے گا، ٹھیک ہے؟ دعا میں یاد رکھیے گا، تو اچھا سا تبصرہ ضرور دیجیے گا۔ پورے گھنٹہ میں بک بک کرتی رہی ہوں، بولتی رہی ہوں، اور میرا گلا بالکل خشک ہو گیا ہے۔ میں نے بالکل بھی بیچ میں وہ نہیں لیا، بریک نہیں لیا، تو میں مسلسل 1 گھنٹہ بولتی رہی ہوں، اور اب میری بس ہو گئی ہے۔ تو ملتے ہیں پھر نیکسٹ ایپیسوڈ میں، جو بہت ہی حسین ہونے والی ہے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ بہت کچھ نیا ہونے والا ہے ناول میں، بہت ساری چیزیں ہونے والی ہیں، اور پھر آہستہ آہستہ ناول کو ہم اینڈ کی طرف لے کے جائیں گے، کیونکہ ہر سفر کا ایک اختتام ہے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ بائے بائے، اللہ حافظ۔